آپ پہلے نوجوان صنعتکار تھے جس نے ٹیکسٹائل کو براہ راست عوام کو فروخت کرنے کا فیصلہ کیا. یہ خیال آیا کیسے؟ 97 میں ہم نے بار کوڈنگ سسٹم، سیکیورٹی سسٹم، پوائنٹ آف سیل سسٹم، یہ سارا جدید جو چیزیں دنیا میں ہو رہی تھی وہ ہم نے اس وقت کی. اتنے مختلف شعبوں میں بزنس کر رہے ہیں، ماہانہ کتنا کما لیتے ہیں؟ 50 کروڑ کے لگ بھگ ہمارا ٹیکس جو ہے ہم پے کرتے ہیں. ٹیکسٹائل اور فرنیچر میں تو تھے ہی، پھر فوڈ چین بھی بنا لی، اور آپ ایجوکیشن کے بزنس میں بھی آ گئے ہیں. کیا کیا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ ڈائیورسیفیکیشن بہت ضروری ہے. آپ کے والد تحریک انصاف کے ٹکٹ پر ٹوبا ٹیک سنگھ سے الیکشن بھی لڑے. بطور بزنس مین آپ تحریک انصاف کی معاشی پالیسیوں سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ ٹائم اس کو زیادہ لگ گیا ہے، اس سے جلدی ہمیں چیزوں کو اوور کم کر لینا چاہیے تھا.